بہت مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم جنت میں داخل نہیں ہوگے یہاں تک کہ تم صاحب ایمان ہو جاؤ، ایمان والے ہو جاؤ گے جنت میں داخل ہوگے، اور ایمان والے اس وقت تک نہیں ہوتے، تم کو کمال ایمان اس وقت تک نہیں ملے گا یہاں تک کہ تم آپس میں محبت کرنے والے ہو جاؤ. اور میں تمہیں بتاؤں کہ تم آپس میں تمہاری محبت کیسے پیدا ہو، افشو السلام بینکم، آپس میں سلام کو پھیلاؤ، سلام کو پھیلاؤ گے، اللہ تعالیٰ کے وعدہ ہے، نبی کا وعدہ ہے، آپس میں محبت پیدا ہو جائے گی. تو پہلا، دیکھیں باتیں مختصر ہوتی ہیں، چھوٹی ہوتی ہیں، لیکن اصل چیز ہوتی ہے اس کی تطبیق کرنا، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنا، لانا. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.